औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम रब्ब ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा, तौफीक दे। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। जिन जान पाकिस्तान जी, ये जनरल साहब, अब इंडिया ने जो वहां दहशत गर्दी हुई है, डायरेक्ट इल्जाम लगाया पाकिस्तान पे कि ये पाकिस्तान ने की। जिन जान पाकिस्तान जी, उनके एक वजीर ने बयान भी दिया है कि हम 8 दिन के अंदर अंदर अटैक करेंगे। अगर उन्होंने अटैक किया माफी चाहता हूं, अगर उन्होंने अटैक किया, जनरल साहब, ये फजूल की जंग है। तो आपने तो पहले ही जंग छेड़ रखी है पाकिस्तान को फतह करने की। अब अगर इंडिया से हमारी जंग हो गई, आप आराम से बारकों में बैठिएगा, ये अवाम को इजाजत दीजिएगा, देखे अवाम क्या हशर करती है इंडियन फौज का, क्योंकि जंगें जज्बे से लड़ी जाती हैं। हाँ, जज्बा ना होता 313 कभी 1000 के लश्कर पर हैवी ना होते और उनको भगाते ना। पर्शियन एम्पायर, रोमन एम्पायर, कौन कौन सी मुसलमानों ने फतूआत की। तो जिन जान पाकिस्तान जी, हम खुद अल्लाह ताला के फजलो करम से, आर्मी की हमें जरूरत नहीं है, हमारी अवाम खुद अपना डिफेंस कर सकती है। ये अल्लाह ना करे कि जंग हो। अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे। अगर जंग हुई तो आपको ऐसा असला अवाम निकालते हुए नजर आएगा आपको कि आपकी सोच में नहीं। आप देखिएगा क्या हशर करते हैं। इंडिया में तो एक बंदे के पास नहीं है गन, यहां तो हर 10वें घर में है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, हम अपना डिफेंस करना जानते हैं, लेकिन क्या करें, ये हमारी अपनी फौज होकर हम पर जुल्म कर रहे हैं। सिपा सलार साहब, जनरल साहब, बाज आओ। देखो, अल्लाह ताला ना करे ऐसा होवे अवाम एर की जंग दे विच, क्योंकि असीं ते अपने मुल्क नूं बचाना है। आर्मी दा साथ नहीं कोई भी देगा, याद रखना। अपने मुल्क दा साथ देणगे सारे। तुहानूं कोई लोड़ नहीं कि तुसीं बारकां च मौजां लवो। है अवाम इस काबल, इंडिया दे फटे चुक देंगे, खुदा दी कसम खा के कहने। इंडिया दी की जरूरत है साडी अवाम नाल लड़ सके। अवाम नाल फौज दी गल नहीं मैं करता। वो तो ख्वाजा साहब ने किया है, वो ट्रांसजेंडर ने, जनाने ने असेंबली च खड़े होकर उसने बोला नहीं कि आपने सारी जंगें हारी और मुसल्लत हुए हैं हम पे। डिफेंस में सारा पैसा हमारा गर्क हो जाता है। हमने क्या तरक्की करनी है? हर वक्त की दहशत, हर वक्त का आपने प्रेशर डाला हुआ, तो किस बात से? हमारी क्या दुश्मनी है इंडिया से? कश्मीर, वो तो आपने दे दिया है। अब क्या रहा? अब उनसे कहे ना कि वो बड़े टींडे को कहे जो लंदन में बैठा हुआ बेगैरत, उसे कहें कि बात करे मोदी से। वो बात करेगा? कभी भी नहीं। क्योंकि ये जिन जान पाकिस्तान जी, इतना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है इंडिया में कि आपकी सोच हो सकती है। खुफिया मुआहदे हैं, मतलब कोई पता ही नहीं कर सकता कितना किन के पास रुपया है कि आप, मैं कसमिया तौर पर कहता हूं, जरदारी और इसका पैसा सारा नजायज है। इकट्ठा किया जाए तो कर्ज उतर जाएगा पाकिस्तान का। इतना पैसा इनके पास मौजूद है। और बीच में हैं जो अरबों रुपया, उन्होंने अरबों डॉलर कमाए हैं इनके बलबूते पर। क्योंकि ये, अब देखें ना आप, कोई मुझे जर्नैल बताएं जो रिटायर हुआ, क्या नहीं हुआ, बाहर जदादें सब कुछ। उसके बाद रहील शरीफ साहब, वो भी सब बाहर, सब जदादें बाहर। उसके बाद
یہ دیکھیں باجوہ صاحب ہیں تو یہ ان میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں کہ ان کو صاحب کہا جائے. اب یہ عاصم منیر جو کچھ کر رہا ہے آپ کے سامنے ہے. جن جان پاک میں تو کوئی دور رائے نہیں. کیا ہوگی آپ کو رائے قائم کر سکتے ہیں ان کے بارے میں سوائے اس کے کہ یہ نوسر باز ہیں. پاکستان سے 70 سال سے نوسر بازی کر رہے ہیں. جو پیسہ جو بزنس ہے سب ان کے ہاتھ میں ہے. وہ اب ان کے ہاتھ سے جاتا ہوا ان کو نظر آ رہا ہے. وہ چیخیں مار رہے ہیں اس بات پر کہ یہ کیا ہوگا. اب کیا ہوگا کیا ہوگا آپ کو عوام سب کچھ جانتی ہے. جن جان پاکستان جی آپ کو سب پتا ہے کہ وقتی طور پہ یہ ہو رہا ہے ظلم. کوئی بات نہیں کرتے رہو. ایک وقت آئے گا کہ یہ ظلم جو ہے نا تمہیں اس کا حساب دینا پڑے گا. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سے کوئی حساب نہ لے. چھوڑ دیں. بیچ میں سے کوئی ایسا جرنیل نکل آئے گا. آپ نے لیا نہیں اس کا فیض حمید کا. کئی جرنیلوں کے کئی کرنل برگیڈیئر کورٹ مارشل آپ کا بھی ہو سکتا ہے کیونکہ یہ تو ایک ایسا قانون کی حد ہے. اگر کوئی انسپیکٹر اپنے قانون سے تجاویز کرے گا اسی وقت وہ قانون کی گرفت میں ہے. یہ تو اتنا نازک معاملہ ہے. آپ بھی اسی طرح ہیں. تو کو خدا کا خوف کرو جنرل. پاکستان کے حالات پر رحم کرو. اگر انڈیا سے ہماری جنگ ہو گئی تو کیا باجوے نے اس وقت ڈھیلی چھوڑی ہے. ابھی نندن کی مرتبہ ٹانکیں کانپ رہی تھی ماتھے پہ پسینہ تھا. یہ ایاز صادق نے کہا ہے اسمبلی میں. تو کیا ہے آپ کی فوج یہ ہے آپ. اسی لیے خواجہ نے کہا تھا ٹرانسجینڈر نے خواجہ آصف بغیرت آدمی اس نے کیا کہا تھا کھڑے ہو کر اسمبلی میں کہ آپ نے ساری جنگیں ہاری. یہ تو ہم آج تک صرف اور صرف ٹھیک ہے جو کچھ بھی ہے ہماری فوج ہے ہماری جند جان ہے. ہم پیار کرتے ہیں اپنی پاک فوج سے. لیکن آپ جیسے جرنیلوں سے آپ کوئی بھی پیار نہیں کرتا. کوئی جرنیل ایسا آیا ہی نہیں کہ جو کہ عوام کے دل میں جس نے گھر کیا ہو. جن جان پاکستان جی اگر کوئی آیا تو آپ بتائیے. سب آئے ہیں اپنے مفاد کے لیے. حکومتیں کی ہیں انجوائے کی اور تبیاں کمائیاں اور نکلتے گئے. تو یہ کیا ہے. ارے جن جان پاکستان جی انہوں نے پاکستان کو ترقی نہیں کرنے دی. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں بہت ترقی کرنی تھی. یہ اتنا روپیہ جو باہر جا رہا ہے اگر یہ پاکستان میں رہے تو کیسے خوشحالی نہیں آئے گی. آئے گی 100% پیسے سے ہی آتی ہے. ایک بندہ ایک مل لگاتا ہے تو اس میں 1000 آدمی 800 آدمی لگتا ہے. وہ ان کی سب کا رزق اللہ تعالیٰ چلا دیتا ہے. وہ فیکٹری لگاتا ہے 100-150 آدمی. وہ کارخانہ لگاتا ہے 10-20 آدمی. اب لوگوں کو اتنا مارجن ہی نہیں ملے گا کہ تو وہ کیا کریں گے. اتنی گیس مہنگی اتنی بجلی مہنگی اتنی مہنگائی کہ سوچ بھی نہیں سکتے تھے. ٹیپ لگا دی یہ بے شرم کے بچے نے چور کے پتر نے کہ جی میں نے 7 روپے پیٹرول لیٹر سستا کیا. بد کے پتر تم نے 150 روپے 125 لیٹر کا بڑھایا بھی تو ہے نا. اس کو کیوں نہیں کہتے. وہ بھی ایک ٹیپ لگاؤ کہ جی میرے دور میں یہ 125 روپے لیٹر پیٹرول بڑھا ہے. یہ بھی ٹیپ لگاؤ تمہیں تاکہ عوام کو پتا چلے کہ تم سچ بولتے ہو. لانتی آدمی سب جھوٹے. جن جان پاکستان جی ایمان سے سب جھوٹے سب بغیرت سب بے شرم. اس وقت جتنے مسلط ہوئے ہیں نا پاکستان پر سب کوئی بھی محکمہ ہے کوئی کچھ ہے ان کے سربراہان سب بغیرت. تو جن جان پاکستان جی اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. ہم تو یہاں بیٹھ کر کلپ ہی سکتے ہیں.
اور کیا کریں. اور دشمنی بھی مول لے رہے ہیں. اس لیے پتا ہے کہ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی حفظ و ایمان میں اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے. اللہ تعالیٰ جان پاکستان کی عوام کی خیر کرے. اللہ تعالیٰ عمران خان کو جلد رہا کروائے. آمین ثم آمین. جان پاکستان زندہ باد. اوئے گولی کیوں چلائی ہو؟ السلام علیکم.